बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। अहद रिसालत का ज़िक्र है कि एक दिन एक साहब जिनकी पेशानी नूर सादत से चमक रही थी, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत अक़दस में हाज़िर हुए और अर्ज़ की, या रसूल अल्लाह, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान। गुज़िश्ता शब मैंने ख्वाब में देखा कि मैं हुजूर की जबीन मुबारक को चूम रहा हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी बात सुनकर मुतबस्सिम हो गए और फरमाया, तुम अपने ख्वाब की तस्दीक कर सकते हो। वो साहब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद सुनकर फ़र्त मोहब्बत से बेखुद हो गए और वालिहाना अंदाज में आगे बढ़कर फ़ख्र मौजूदात नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबीन पाक को चूम लिया। देखने वालों के लिए ये एक तहय्युर खेज़ मंज़र था। वो रश करते थे कि काश ये सआदत उज़्मा उनके हिस्से में आई होती, लेकिन अल्लाह की देन है, वो जिसको चाहे अपने फ़ज़ल के लिए चुन ले। कायनात अर्ज़ी व समावी की मुक़द्दस तरीन हस्ती शह-ए-लौलाक इमामुल अंबिया नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जबीन अतहर पर बोसा देने का शरफ़ अज़ीम हासिल करने वाले ये साहब हज़रत खुज़ैमा बिन साबित अंसारी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु थे। हज़रत खुज़ैमा बिन साबित रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का शुमार आसमान हिदायत के उन दरख्शंदा सितारों में होता है कि जिनकी ताबानी से तारीख़ इस्लाम के औराक अबद तक जगमगाते रहेंगे। उनका ताल्लुक़ कबीला औस की शाख बनु खुतमा से था। हज़रत खुज़ैमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को अल्लाह ताला ने फ़ितरत सईद से नवाजा था। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मदीना मुनव्वरा में नुज़ूल इजलाल से पहले हज़रत मुसअब बिन उमैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इस्लाम के दाई अव्वल की हैसियत से मदीना आए तो उनकी तबलीगी मसाई के नतीजे में औस व खज़रज के बेशतर घराने सादत अंदोज़ इस्लाम हो गए। हज़रत खुज़ैमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु भी उसी ज़माने में शरफ़ इस्लाम से बहरायाब हुए। कबूल इस्लाम के बाद उन्हें बुतों से ऐसी सख्त नफ़रत हुई कि अपने एक पुरजोश साथी उमैर बिन अदी को साथ लेकर बनु खुतमा के तमाम बुत तोड़ डाले। हज़रत खुज़ैमा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की ज़िंदगी का सबसे ताबनाक वाक़या वो है जिसमें नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी शहादत को दो आदमियों की शहादत के बराबर करार दिया और वो ज़ू शहादतैन के मुनफरिद लक़ब से मशहूर हुए। मुस्नद अहमद बिन हम्बल, मुस्नद अबू दाऊद, निसाई और तबक़ात इब्न सअद वग़ैरह में रिवायत है कि एक मरतबा हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक आराबी से एक घोड़ा ख़रीदा तो वो आराबी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे पीछे चला। ये सौदा रास्ते में किसी ऐसी जगह पर तय हुआ जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के काशान अक़दस से कुछ दूर थी और कीमत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास ना थी। चुनांचे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस आराबी को कीमत देने के लिए अपने साथ ले चले। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चलने में जल्दी की ताकि घर जल्द पहुंचकर कीमत अदा करें, लेकिन आराबी ने चलने में सुस्ती की, यहाँ तक कि बहुत पीछे रह गया। इसी असना में उससे कुछ लोग मिले और उससे घोड़े का भाव ताव करने लगे। उन्हें इल्म ना था कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक घोड़ा ख़रीद लिया है। यहाँ तक कि बाज़ लोगों ने आराबी को उस कीमत से ज़्यादा की पेशकश की जो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तय पा चुकी थी। इस पर आराबी ने हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बावाज़ बुलंद पुकारा, क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आगे बढ़ चुके थे। आप ये घोड़ा ख़रीदते हैं या नहीं, वरना मैं इसको दूसरे के हाथ बेचता हूँ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आराबी की आवाज़ सुनी तो खड़े हो गए, यहाँ तक कि आराबी आपके करीब आ गया। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम तो घोड़ा मेरे हाथ बेच चुके हो। आराबी मुकर गया और बोला, वल्लाह मैंने इसको आपके हाथ नहीं बेचा।
آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ہاں تو اس کو میرے ہاتھ بیچ چکا ہے اور میں نے تجھ سے اس کو خریدا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بار بار یہ بات فرمائی اور اعرابی نے ہر مرتبہ انکار کیا اور کہا کہ اگر میں نے اسے آپ کے ہاتھ بیچا ہے تو اس کا کوئی گواہ لائیے۔ اسی دوران میں بہت سے لوگ جمع ہو گئے۔ انہوں نے اعرابی سے کہا کہ یہ اللہ کے رسول ہیں، جھوٹ نہیں بول سکتے، جو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرما رہے ہیں یقیناً یہی سچ ہے، تو غلط کیوں اصرار کر رہا ہے؟ لیکن وہ بار بار گواہ مانگے ہی جا رہا تھا۔ اتنے میں حضرت خزیمہ بن ثابت رضی اللہ تعالی عنہ بھی وہاں پہنچ گئے۔ انہوں نے اعرابی کو مخاطب ہو کر کہا کہ میں اس بات کی شہادت دیتا ہوں کہ تو نے یہ گھوڑا ان کے ہاتھ بیچا ہے۔ اس پر رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ تم تو اس وقت موجود نہ تھے، تم شہادت کس طرح دے رہے ہو؟ انہوں نے عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، میں آپ کی بات کی تصدیق کر رہا ہوں، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ جو کچھ فرماتے ہیں حق ہی فرماتے ہیں، اس لیے میں نے یہ گواہی دی۔ ان کا جوش اخلاص دیکھ کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ خزیمہ جس کے مخالف یہ موافق گواہی دیں تو بس صرف ان کی تنہا گواہی کافی ہے، یعنی ان کی شہادت 2 آدمیوں کی شہادت کے برابر ہے۔ چنانچہ حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ اسی دن سے ذو شہادتین کے لقب سے مشہور ہو گئے۔ حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے گلشن اخلاق میں جوش ایمان اور حب رسول سب سے خوش رنگ پھول ہے۔ اس کا اندازہ اوپر دیے گئے واقعات سے بخوبی کیا جا سکتا ہے۔ ایک روایت کے مطابق اگر ان کو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جبین مبارک چومنے کا شرف حاصل ہوا، تو ایک اور روایت کے مطابق انہوں نے خواب میں اپنے آپ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے سجدہ ریز پایا۔ بیدار ہو کر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں یہ خواب بیان کیا تو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی جبین اطہر ان کی پیشانی سے مس فرمائی اور فرمایا، یہی تیرے خواب کی تعبیر ہے۔ فتح مکہ کے موقع پر وہ ان 10,000 قدسیوں میں شامل تھے جن کے بارے میں کتاب استثناء میں پیشن گوئی کی گئی تھی کہ وہ نبی آخر زمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہم رکاب ہوں گے۔ اس وقت حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو خاص امتیاز یہ حاصل ہوا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بنو خطمہ کا علم انہیں مرحمت فرمایا اور یہ علم لہراتے ہوئے وہ اس شان سے مکہ میں داخل ہوئے کہ بنو خطمہ کے 20 مسلح سرفروش ان کے جلوں میں تھے اور ان کے ہتھیاروں کی چمک دھوپ میں نگاہوں کو خیرہ کر رہی تھی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وصال کے بعد حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانہ خلافت میں حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ایام حیات کیسے بسر ہوئے، کتب سیر اس کے بارے میں خاموش ہیں۔ ان کا نام دوبارہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے عہد خلافت میں منظر عام پر آتا ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے دارالخلافہ مدینہ منورہ سے کوفہ منتقل کیا تو وہ بھی کوفہ جا کر مقیم ہو گئے۔ 36 ہجری میں جمل کی جنگ پیش آئی تو حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ تھے، تاہم انہوں نے اس لڑائی میں عملی طور پر حصہ نہیں لیا۔ اس کے بعد وہ جنگ صفین 37 ہجری میں حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے حامی تھے۔ مسند احمد بن حنبل میں ہے کہ جب حضرت عمار بن یاسر رضی اللہ تعالی عنہ نے شامی فوج کے ہاتھ سے شہادت پائی تو حضرت خزیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کو جوش آ گیا اور وہ شمشیر بدست یہ رجز پڑھتے ہوئے دشمن کی صفوں میں گھس گئے۔ جب ہم نے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ سے بیعت کر لی تو یہ ہم کو کفایت کرتی ہے اور اب ہم کو کسی فتنے کا ڈر نہیں ہے۔ علی رضی اللہ تعالی عنہ میں اہل شام کی تمام بھلائیاں موجود ہیں،
لیکن اہل شام علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بعض خوبیوں سے بھی تہی دامن ہے۔ دیر تک نہایت شجاعت سے لڑتے رہے، آخر شامیوں نے نرغے میں لے کر تیروں اور تلواروں کا مہ برسا دیا اور اللہ کا یہ شعر جام شہادت پی کر معبود حقیقی سے جا ملا۔ اللہ تعالیٰ کے ان پر بے شمار رحمتیں نازل ہوں، آمین یا رب العالمین۔